प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। जी बेटा, आज हम एक बहुत ही मज़े की कहानी पढ़ेंगे, प्यासा कौवा। अब देखें, वैसे तो ये कहानी है एक आम सी कि कौवे को प्यास लगी, कौवा पानी ढूंढ रहा है, लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा सबक छुपा हुआ है जो कि मैं आपको बताऊंगी कि इस कहानी से आपने क्या सबक हासिल किया। ठीक है, आइए उस कहानी को हम पढ़ना शुरू करते हैं। हम जिक्र है, एक प्यासा कौवा था। वो पानी की तलाश में इधर उधर फिर रहा था। देखें, एक कौवा था, वो बहुत प्यासा था। बेचारे ने पता नहीं 2-3 दिन से पानी नहीं पिया था। पानी की तलाश में यहाँ वहाँ घूम रहा था। उसको बहुत ज़्यादा प्यास लगी कि पानी उसे कहीं नहीं मिल रहा था। बहुत परेशान तरीक़ा आपको नज़र आ रहा है तस्वीर में। ये प्यासा कौवा घूम रहा है पानी की तलाश में, कभी कहाँ जा रहा है कभी कहाँ जा रहा है, लेकिन उसे पानी नहीं मिल रहा। जी, अब देखते हैं फिर आगे क्या हुआ। जब वो किसी बाग के पास पहुंचा तो प्यासे कौवे को वहां एक जगह पानी का मटका नजर आया। ये देखकर वो बहुत खुश हुआ, लेकिन ये देखकर मायूस हुआ कि पानी बहुत नीचे, फकत मटके की तह में थोड़ा सा है। अब देखिए, अब वो उड़ता उड़ता किसी बाग में पहुंच गया। वहां उसे एक मटका नजर आया। वहां उसे क्या नजर आया? वहां उसे एक मटका नजर आया। अब मटका ये क्या है? ये मटका है। इसे क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं मटका। ठीक है, और ये वो कौवा देखकर बहुत खुश हुआ। चलो, मुझे मटका नजर आ गया, यकीनन इसमें पानी होगा, मैं पानी पीऊँगा और खुश हो जाएगा। फिर वो बहुत खुश हुआ कि उसे मटका नजर आ गया। लेकिन ये क्या, जो उसने देखा मटके के ऊपर, देखिए नजर आ रहा है मटके के ऊपर कौवा बैठा है, देख रहा है अंदर। फकत उसकी तह, यानी सिर्फ इसकी तह में पानी थोड़ा सा था। तो कौवे की तो मुंह कौवा तो छोटा सा होता है, अगर वो इसके अंदर गिर गया तो इसके निकलना मुश्किल हो जाएगा। और वो बहुत परेशान हो गया कि अब क्या करे वो, कि पानी तो इसमें है लेकिन पानी सिर्फ इसकी तह में पड़ा हुआ, इसे कहते हैं तह, जो नीचे पड़ा हुआ पानी में। तो ये बहुत परेशान हुआ कौवा, अब क्या करूँ मैं, पानी तो बहुत थोड़ा है, तो पानी कैसे पीऊँगा मैं। इस परेशानी में अब उसने क्या किया, अपनी चोंच को तर कहते हैं गीला करने को। उसने सोचा कि मैं ऐसा क्या करूं कि पानी ऊपर आ जाए और मैं पानी पी लूं। तो पानी उसकी तह में था, उसकी चोंच पानी तक नहीं पहुंच रही थी। वो बेचारा बहुत परेशान था। अचानक ही उसके जहन में कुछ तरकीब आई और वो आसपास से कंकरियां ढूंढने लगा। कंकरियां कहते हैं छोटे छोटे पत्थर को। अब देखें, बड़ा पत्थर तो कौवा नहीं उठा सकता ना, कौवा बहुत हल्का सा होता है। तो छोटे छोटे पत्थर जो होते हैं कौवा अपनी चोंच से वो उठा सकता है। इसे कहते हैं कंकरियां। ये नजर आ रही ना कि पड़ी हुई कौवे मटके के आसपास, इसे कहते हैं छोटे छोटे पत्थर। वो कंकरियों को एक एक करके उठाता और उनको मटके के अंदर डालता गया। इस तरह कंकड़ डालते डालते सुबह से शाम हो गई। अब देखें, ज़ाहिर कौवे की छोटी सी चोंच होती है और पानी बहुत नीचे था। अब उसके जहन में तरकीब आई। देखें, इंसान को किसी काम के लिए परेशानी हो जाती, काम को मैं कैसे करूं, बल्कि उसको हल करने के लिए कोशिश करनी चाहिए कि इस काम को मैं कैसे हल करूं। तो कौवे ने भी ऐसे किया। अब वो अगर बैठा रहता पानी कैसे पीऊं, वो तो पानी पी ही नहीं सकता था। कभी भी कोई काम दुनिया में नामुमकिन नहीं। हर काम को करने के लिए बस कोशिश चाहिए। जब इंसान कोशिश करता है तो अल्लाह ताला भी मदद करता है। ठीक है, अब कौवे के तरकीब आई उसके जहन में कि क्यों ना इसमें कंकरियां डाली जाए। कोई जो किसी चीज़ कोई पानी की में अगर आप कोई छोटी छोटी चीज़ डाल दें तो पानी उसके वजन से पानी ऊपर आना शुरू हो जाता है। तो कौवे को उसके आसपास छोटे छोटे पत्थर नजर आए, कंकरियां नजर आई। उसने क्या किया, एक एक करके उठाता और उसके मटके के अंदर डालता। उनके पानी बहुत नीचे था। ये करते करते सुबह से शाम हो गई, यानी
صبح سے شروع ہوا تو شام تک وہ یہی کرتا رہا، مسلسل کام کرتا رہا۔ دیکھیے ایک سبق ہے، کیا ہے؟ مسلسل کوشش کرنا۔ جب انسان مسلسل کوشش کرتا ہے تو انسان ضرور کامیاب ہو جاتا ہے، یعنی مسلسل کوشش ہی کامیابی کی دلیل ہے۔ اگر آپ مسلسل کام کریں گے تو آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ کوے نے بھی ایسے کیا، کوا اس میں کنکریاں ڈالتا رہا، کنکریاں ڈالتے ڈالتے صبح سے شام ہو گئی اس کو، لیکن وہ کرتا رہا تاکہ اس کو کامیابی مل جائے۔ تو پھر اس کے بعد پھر کیا ہوا، اب دیکھتے ہیں۔ ڈالتے ڈالتے صبح سے شام ہو گئی اور وہ تھک گیا۔ ارے وہ بھی جاندار ہے، ہر جاندار چیز جب مسلسل کام کرتی ہے تو تھک جاتی ہے۔ صبح سے شام ہو گئی ہے، کنکریاں ڈال رہا ہے، محنت کر رہا ہے، مسلسل کوشش کر رہا ہے وہ، اور بیچارہ تھک کے گر گیا وہ زمین کے اوپر آخرکار۔ کہ اب وہ کیا کرے؟ پھر کیا کرنا چاہیے آپ کے خیال میں؟ اس کو ہمت ہار دینی چاہیے کہ بس اب یہ کام نہیں ہو سکتا، اب میں پانی نہیں پی سکتا۔ اس نے ایسا کیا؟ جی نہیں، اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے پھر کیا کیا دیکھتے ہیں اب۔ وہ تھوڑی دیر بعد اٹھا اور مٹکے کو دیکھا تو مٹکے پر پانی اوپر آ گیا۔ اب دیکھیں اس نے کوشش کی تھی نا، اس نے مسلسل کوشش کی، کرتا رہا تو آخر کار پانی اوپر آ ہی گیا۔ اب دیکھ نظر آ رہا ہے، دیکھیں آپ کو، یہ اس نے کنکریاں ڈالی، اتنی ساری کنکریوں سے ڈالی کہ تہہ سے پانی اوپر آ گئی۔ مٹکا جو تھا وہ کنکریوں سے بھر گیا۔ اتنی زیادہ کنکریاں ڈالنی پڑی اس کو، اتنی اس کو محنت کرنی پڑی، اس نے اتنی کوشش کی تو وہ کامیاب ہو گیا۔ تو پانی دیکھیے نظر آ رہا ہے، پانی پہلے کہاں تھا؟ پانی اس کے نیچے پہلے تہہ میں پانی تھا، اور اب پانی کہاں ہے؟ پانی مٹکے کے اوپر آ چکا ہے۔ تو کوا بہت خوش ہوا، کوے نے کہا شکر ہے پانی اوپر آ گیا، پہلے جو تھک کے گر گیا، وہ ڈالتا گیا اور تھک گیا بہت زیادہ، لیکن اس نے ہمت نہیں آ رہی، پھر اٹھا کے چلو اور کنکریاں ڈالتا ہوں، لیکن یہ کیا، پانی تو اوپر آ گیا تھا، اور یہ دیکھ کر وہ بہت خوش ہوا۔ تو پھر اس نے کیا کیا، اس طرح پانی پیا اور اڑ گیا۔ اب دیکھیں اس تصویر میں، اب اس نے یہاں پانی پی رہا ہے، پانی پینے کے بعد اس نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ شکر ہے کہ میں نے پانی پی لیا، کیونکہ بہت زیادہ وہ پیاسا تھا۔ اس نے اپنی پیاس کو بجھایا، پانی پیا، اپنی چونچ کو تر کیا اور پانی پی کے وہ اڑ گیا، کیونکہ اب اس میں طاقت آ گئی تھی۔ پہلے وہ تھک کے گر گیا تھا صبح سے شام تک کنکریاں ڈالتے ڈالتے، لیکن اب وہ پانی پی کے پھر سے تازہ دم ہو گیا اور وہ پانی پی کے اڑ گیا، کیونکہ اس میں اب طاقت آ گئی تھی پانی پینے کے بعد۔ اب اس سے آپ نے کیا سبق حاصل کیا؟ نتیجہ، کہانی کے آخر میں ہمیشہ نتیجہ لکھا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، جب بھی کہانی لکھتے ہیں تو کہانی میں ہم نتیجہ ضرور لکھتے ہیں کہ کہانی سے آپ نے کیا سبق حاصل کیا۔ اب اس کہانی میں کیا سبق ہمیں ملا ہے؟ اللہ ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ جو لوگ ہمت ہار کے بیٹھ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے ان لوگوں سے کہ جو کوشش کرتے ہیں، جو محنت کرتے ہیں، کسی کام کو ناممکن بنا کے چھوڑ نہیں دیتے۔ دیکھیں ہر کام دنیا میں ممکن ہے، صرف کوشش اور ہمت کی ضرورت ہے۔ جو لوگ کوشش کرتے ہیں، ہمت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی اس کام کو مکمل کرنے میں اس کی مدد کرتا ہے۔ کہ کوئی بھی کام دنیا میں ہم اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر نہیں کر سکتے۔ تمام کاموں کرنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ تم کسی کام کو کرنے کے لیے ایک قدم بڑھاؤ تو اللہ تعالیٰ اس کام کو مکمل کرنے کے لیے 10 قدم بڑھاتا ہے۔ دیکھیں ہم ایک قدم بڑھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ 10 قدم بڑھاتا ہے، لیکن شرط کیا ہے؟ محنت اور کوشش۔ جب ہم کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ہماری مدد کرے گا۔ اب دیکھیں ہمارا قدم تو چھوٹا سا قدم ہے، اللہ تعالیٰ قدم کتنا بڑا ہوتا ہے، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے۔
تو کام کیسے مکمل ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی مدد سے۔ اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر ہم کوئی کام نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ کن کی مدد کرتا ہے؟ جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں، جو اپنے کام کو مکمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور جو کوشش بھی نہیں کرتے پھر ان کا کام بھی مکمل نہیں ہوتا۔ جو بس کیا تو کام تو ہو ہی نہیں سکتا۔ اگر ہم یہ کہہ دیں تو کام نہیں، اگر ہم کہہ دیں نہیں میں نے کام کر کے دکھانا ہے تو کام خود بخود ہو جاتا ہے پھر وہ۔ ٹھیک ہے، آپ نے بھی ایسے ہی کرنا ہے، کسی کام کو لے کر ایسے بیٹھنا نہیں، کام ناممکن ہے، بلکہ ہر کام کو کرنے کی کوشش کرنی ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کی مدد کرے گا۔ ٹھیک ہے بیٹا، سمجھ آ گیا آپ کو؟ اللہ حافظ۔